جش لگری تھی امر کبوتیا وسیع حضور جو وہ زمانو نوح علیہ السلام ساڈا 900 سال تبلیغ کئی اسی جڑا مسلمان کی سبحان اللہ مدینے جو سائیں 23 سالن میں پوری دنیا کے کلمہ پڑھائے سبحان اللہ تو جے جلوے زمانو جی عشق گری تھی امر کا متیا وسیع ولی چھا جن ملائکہ حضرت اویس کرنی سائی دادا چا سبحان اللہ او باسی نے دیتا او باسی نے دے کھلی تو سبحان اللہ دیئے جو او باسی تو نہیں تو رات جو ساتھی دو سبحان اللہ حبیب جے محبت رکھن وار اویس کرنی سائیں فرمائے تم کے اللہ جو قسم ما رسول اللہ جے توا کے نماز پڑھے ایندو اگ میں مجھے گھریندو اے پہا دیندو ناٹیا عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہاں بھی رہے اساجے علاقے میں شداد کوٹ جو شہر اتے خواجہ غلام صدیق سائیں رحمت اللہ علیہ جو روزو وہ بزرگ جڑے ظاہریے میں زندہ ہو بڑے بزرگ ہو کامل ولی ہو دلبر دستگیر بادشاہ پیر جو خاص ہو اے اتنے قدر جو سانی دستگیر سنیندا جڑے کے مسئلے میں مجدو ہو تے بزرگ ہی لٹو منہ تے وچھی بن منٹن خان بعد مسئلو بدھائی سائیں کو پچھے نہ سہی چھو فرما ہانے دستگیر کو پچھو آتا ہے کہ بٹھائے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدر نعرہ پیر جشن عید میلاد النبی مرشد حسین علماء اہل سنت محبت رکھنے والے وہ خواجہ غلام صدیق بخاری شریف پہ پڑھائے سبحان اللہ بخاری شریف وہ کتاب ہے کہ بزرگ حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ بخاری شریف پہ پڑھائے اے جدی بھی بزرگ آنے دین علماء بخاری پڑھائیں دے ہم کیسا گالا ہی دینا ہے سبحان اللہ بزرگ بخاری پڑھائیں دے پڑھائیں دے اٹھا سبق میں اٹھو وٹھی بھگو شاگرد کڈ سائیں دستار بدھندو تو ونی بھجندو تو ونی سدھو شداد کوڑ کا باہر آیا جنازو پیو سائیں جنازو نماز پڑھائی دعا گھڑی جنازو کھڑی روانہ تھیا سائیں بوٹیا شاگرد عرض کیو تو قبلا شاباز ہو مالک نے تہا کے بٹھائے کو نے تہا بھجندا آیا فرمائے اے نبی جو غلام ان جے جنازے میں مدینے جا سائیں آیا محبوب فرمائے تو غلام صدیق اساں جنازے میں بیٹھا ہوں تو بیٹھو پڑھائیں سبحان اللہ ان جے کرے اساں بھجدا گا سی مانا معلوم ساتھو سے عاشق کہیں بھی جگہ تے ہو جے مرے مدینے جو سائیں مہربانی فرمائی دو سبحان اللہ اچھا بچے کنی تو سبحان اللہ سبحان اللہ گال یاد اچے ویا پر چوا بے شک سبحان اللہ کتھے نہ ہوندا واگے کڈے چوا سبحان اللہ اساں دے سکھ جو مشہور بزرگ حضرت خواجہ خواجگان محمد ہاشم ٹھٹھری رحمتہ اللہ علیہ سبحان اللہ سبحان اللہ جے کے مدینے دے سائیں مدینے میں سلام جو جواب دیو سبحان اللہ جڑے روزے تے آیا نا سلام جو نہیں آواز آیا وعلیکم السلام یا محمد ہاشم گھرا محمد ہاشم ہن چے موسی مہربانی ہن چے موسی مہربانی سائیں فرما اللہ کرے سلام جو جڑے مقتو محمد ہاشم سلام لو تے اندرو آواز آیا وعلیکم السلام یا محمد ہاشم تتری سبحان اللہ جو تھے جو لفظ عربی میں کوئی نہیں سائیں فرمائے تو ٹھٹے جا محمد ہاشم ماں محمد جو دو کے سلام سبحان اللہ ان
بزرگ پنجے کتاب میں لکھیا ہوا تے جدی موجی مدینے میں حاضری تھی سبحان اللہ اوتے حرم پاک میں تے تے دور اے مولا ٹون جو کولو چپ تھی سبحان اللہ سبحان اللہ اے ہانے شو جائے بے شک اے تا ودن اے چاٹو ویٹھا قران اچی رڑی جان اے جے کے ودا ویٹھا ابا تواں دے ابن دے ٹیم میں جدی تا ننڈا ہو تا دستگیر دی یاری کرے کھیر وڑائندا ہو ویرائی دو کھیر ویرائی دو انگڑیوں کھیر ویرائی دو ابا تو پہلا او ماں کے ساتھ والا جا ابا کھیر ویرائی دو کھیر بے شک اخیر ورائندا ہا وری چھا کندا ہا جو پان میں رب لال میں ان کو کلو چاورن جو ان کو کلو چاورن جو ان کو کی ان کو مرچ وٹھی میلا نو گرجی کندا ہا پر رسول جی دا ودا ہے او ہارے تے گھٹا ستا ضرورت ہے حرام چپ تھی او سبحان اللہ آ صحیح تو تے حرام حرام نہیں دلایا سبحان اللہ چلا ہی چھوڑ دو سبحان اللہ ویٹھا لوجو وجو ذاتی ہو سبحان اللہ حرام حرام نے جے لایا میلاد ہلال ہلال نے جے لایا ہے توجہ ان مقتول محمد ہاشم سائیں لکھو اللہ اللہ سبحان اللہ خالی جا تو بھی توجہ کرے محمد مقتول محمد ہاشم سائیں لکھو تے اوتے مجھے ایک کامل ولی سے ملاقات تھی سبحان اللہ اوتے حرم میں پوچھو ماس کا گال مکھے بدھا تے ان بزرگ کچو تے سائیں موجو مرشد اتے حرم میں رہندو ہو ماں ان جو مرید اس کو بھی اتے وفات کرے سبحان اللہ ان کے وہ بزرگ تے ماں پا جے مرشد کے چے ہو تسائیں مکھے کو مدینے جو منظر دکھار سبحان اللہ ان ماں کے چیو تے جنت البقیاں میں رات رہونی صبح جو اچ جائے موٹی او جے کو دسی بٹھائے جائے پوتھو چے کتنا محمد ہاشم سائیں میں رات جنت البقیاں میں رہو ہا اثرات تھیا دساں تو جنت البقیاں میں بدبو تھی ہوئی ہے ایتھی بدبو تھیا کہ مجھے سال پہ مجھے اٹھم جو ایکڑا شخص آیا قبرو کھوٹن لگا اے وری گدھ آیا ان گدھ تے اوے لاش رکھو کٹھدا سا ونن لاش رکھدا سا ونن اوے لاش جیے نکلی ویا بدبو ختم تھی ویا وری اٹھم تو خوشبو تھی ویا گھوڑا سنگارل ان تے سنگارل لاش کھنو تھا چل گیا اوے ساتن قبر میں وری بیا لاش رکھن جا سارے جنت بکیا خوشبو تھی رہی ہے اللہ اللہ صبح جو ماں مرشد سے گال گئی ہے تو مرشد فرمائے تو پتے جے کو مدینے میں رہی کرے حضور جو ادب نہ کندو ہے حضور جی محبت نہ رکھندو ہے وہ جنت بکیا میں دفن تھیندا ہے رات جو ملائے گئیندا ہے ان بھی ادب نہ جا لاش تو کندا ہے وہ جے کے نبی جا غلام دل چوندی جن سا مدینے میں مرو اسا کے جنت البقیا ملے او جا تھی مرندا ہے ملائکہ تو لاش کھڑی ہے چے عاشقن کے جنت البقیا میں دفن کرائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دادا آمین دادا سبحان اللہ اچھا بس کھڑی جو مولا اسا جو نام خدا ملا اے بن فولی
آمین آمین نام خدا میرا اے منفلی کریم قدم قریب نوازا لکھ دروازا چھوڑ کے محمد اکرم تیرا دروازا ایک موج تصابی مجبور کیتا بجائے کم رہا نتکازا آکے میں غلام فریدا رب کرم کرے پڑھے میرا محمد جنازا سب جو آمین کھلی کھلی جو آمین بلخ بخارا میں ایک عورت ہی صاحبہ عورت اتے ایکڑو ہمراہ ان کی عادت ہی جو کفن چورائی لو پر ان عورت کے خبر پئی تے جو مری تو ان کا کفن تو چورائے مائی ان کے گھرائے چھو تو کفن کی قیمت تھی جائے اے کفن بھی چورائے جائے موکل دی پر مجھے جنازے میں ضرورت ہے سبحان اللہ جی مری ہے جنازے میں آیو جنازو پڑھی اے گجو ویو ونی نشان کے قبر تے ان دی عادت رات جو ٹیم اچھی قبر کھوجی جڑے مائی دے کفن تے پہتو آواز آئے قبر ما تے جنتی جنت دا قبر تے لا ہے ان کدی آواز لبدو دھا کرے کری پی سبحان اللہ جڑے ہوش میں آیو چپ دیو سبحان اللہ سبحان اللہ بلیتا جے گوٹھ جو ہوجے مائے جو جی سبحان اللہ بلیتا جو مائے جو جی ابا بلیتا جو مائے جو جی مری ونی اے قبر تے پجو سجا لایو اس تے اترو بھجی ویندا جو پیر بری کھو بھی پی ویندا الائیں بے شک اچھا بھج اڑے مائے تمتا سا کے کر رہی ہے اللہ اکبر جی یہ نے ڈر کے کری ہوش میں آیو دکی دکی تو جے تا ماں تو تے جنتی ماں کی جنتی ماں دسلی عمر چوری کری سبحان اللہ دادیا سبحان اللہ سبحان اللہ عمر اللہ بنا رکھے تو میں عادت نہ ہوندی ماں لال کرے ورتی دوں گا کیا آہے تے نہ ہوندی بکری سکری چٹو تھی تے کھیڑا پنج بندی کے نہ ہوندی حبیب جے محبت رکھن وارو مجھے سونے نبی سا پیار کرن وارو بٹھو چلے چلے تو تے جنت دی ماں کی عورت تھی اندرا جواب دے تے مجھے جنازے میں مدینے جو سائیں آیو جی کے بھی جنازے میں آیا اللہ سبنی جا گناہ بخش جنت ہی بھڑائے چھو آئے سبحان اللہ جنازے جو حکم خبر پئے تے شریک تھو یا تے جنازے کے صدقے مہربانی تھیندی آ یا جماعت کے صدقے جنازے سان مہربانی تھیندی آ اج تے ویل تھیو اج ویل تھیو جنازے پڑھے تے کھڑو اڑے چھڈ تے دعا گھرو چھک چھک کم کم دیر تھی تھی ارے دعا گھڑو غریب بگا چھبی بابا یاد رکھو اذا صلیت الجنازہ فاخلص له الدعاء نبی فرمائے تے جنازے جی نماز میت دے پڑھو تے خاص میت دے لئی دعا گھڑو سبحان اللہ جیسے جنازے خود دعا ہے ارے جنازے خود دعا ہے تو دعا کے کھوتا کرو دادا گلا اللہ اللہ ملو گیا جا ہے کرو ان تے میں کو کرو ان تے مجھے در کھلے لا ہے تے مجھے بند اللہ دے تو مجھے 24 کلاک تے روپے دے بارے اللہ کھلے لا خاص پر بدو دعا کرندا ہوں 40 مانو جنات میں ہوجن 40 دے صدقے دعا قبول سبحان اللہ کون کو نیک ہوندا رب ان میت کے بخش تجھے گھروں جاتو ولی نتا گلا سبحان اللہ بابا جے بول یا اللہ دل پر نبی دے صدقے ان کے بخش سبحان اللہ اے ایا دعا گھرن بھی مجھے دلبر محمد جی سنت پے
نبی سائیں فاطمہ بنت اسد علی جی اما دے جنازے سا آیا جی مقام تے آیا رسول اللہ تو حضور قبر میں لتھا سمی پیا سبحان اللہ اب تواں قبر کھڑی سمدا جو سمدا ہو تو سہی دسو تے قبر پوری یا یہ نہ یا رگی آیا کھٹ کھٹلا ان نیت سا نہ سمو یا نیت بھی بری ہو جائے پر اصل نیت یا کرو کہ قبر میں نبی میں جو سائی سنت ستو ہا سنت ادا تھی ونے ارے قبر بھی ماد جی ونے تے ثواب بھی ملی ونے سبحان اللہ سبحان اللہ نبی سائی پار ستو ہا قبر سبحان اللہ سمن خبر فاطمہ بنت علی جی اما کے دفن کرو دفن کرے کعبہ نبی ذات مدے گا یا اللہ یہ مجھے چاچی یا اللہ یہ مجھے اما ہے انہیں کے معاف کر لے پر ماں محمد جو صدقے معاف کرے سے سبحان اللہ اسا ونیے چاندا اور رب سائیں میت کے دلبر محمد جو صدقے معافی لے سبحان اللہ چھوڑا تو جے گھروں جاتو وجے پر گال ہی ہے انن کے اللہ دعا گھرن نڈی دو دعا گھرن دا تے چھڈی دو من نہ گھرن دا نہ چھڈی دو من سبحان اللہ رو وچن ہاں ہاں نبی جا غستا کن اچن رسدو لگو سبحان اللہ ملائکہ گڑ رکھئی بیٹھا ہے نہ تو گرائے سبحان اللہ پر جلال دین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ خصائص کبریٰ میں لکھا تکڑو تھنار ہو بکل جان والے بیچارے ساتو انا پڑھن پانی رب العمل دے میلاد ہندو ہو جدی مریو قبر دے اندر ملائکہ پوچھس تو جو رب پہلا جے تو نتو سجانا تو جو بیج کہہ رہا جے تو نتو سجانا جے حضور آیا قبر میں جے تو ہن جان کے سجانی تو جے تو نتو سجانا ملائکہ تیاری کی عذاب کرے اس نبی کو میں تکل نہ کرو تکل نہ کرو ملائکہ اے نتو سجانے ماں محمد کو سجانا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تکبیر سائی تو جد ہے نتو سجانے ماں سجانا سے مجھے میلاد کندے ہو عاشقو نبی دا غلام جترو تھی سکے میلاد کر جترو تھی سکے قال ابو بکر صدیق من انفق درهم لا قرات مولود النبي صلى الله عليه وسلم كان رفيقي في الجنه حضرت صدیق اکبر سائیں تھے فرمائے جو محفل میلاد میں ایک درہم خرچ کرے وہ ماں صدیق اکبر سا جنت میں ول ہو گے سبحان اللہ قال عمر فاروق من عظم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری مرشد حسین حضرت علامہ حسین محسن حسین شاہ باجا اسٹر دے اتنا سا وہ بھی ہے اللہ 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 سفر اللہ اللہ ابا سائیں صاحب کو بھی نہ ملے اور رستو سائیڈ کے بابا سائیڈ جو سائیں اسٹور دے گا انشاءاللہ ادھر سائیں جو دیدار بھی دی دے انشاءاللہ بھاگ بھائی بولا دل ٹھری بولا تکڑا تکڑا سائیں گے رستو جو بابا اسٹور نمبر دے اللہ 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 دل جے کہہ رہے ہیں سا حضرت اللہ مولانا سائیں محسن حسین شاہ باشا درگاہ عالیہ حسین آبادیا جو کے ترجمان ہیں جو سبحان اللہ سا ان کے خوش آمدید جو دل جے کہہ رہے ہیں سا اللہ
جلدی جلدی سے وہی رہے ان شاء اللہ مل صاحب کو خطاب دے دو خطاب کے بعد میں سائن لنگ کی دعا بھی ضرور دوں گی جلد جمع ہو جائیں گے جلدی وہی رہے وہی رہے وہ ہے وہ بس لکھ رہا ہوں شو چیز اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چو آواز نہ آئے یہ آواز اگانو ہن ہانے تے سید سونے جی زیارت کے وچ تے اپنی سبحان اللہ